اب اس میں کیا کیا چیزیں پتہ چلتی ہیں کہ جمعے کا حق کیا کیا ہے؟ نمبر ایک غسل کرنا، نمبر دو خوب صفائی کرنا اپنی، یعنی صرف غسل کی بات نہیں آئی بلکہ یتطہر ما استطاع من طہر، یعنی ڈیپ اپنی اچھی طرح صفائی کرنا، اور پھر ویدہن من دہنہ، یعنی تیل وغیرہ لگانا، جس سے ظاہر ہے کہ اس زمانے میں میک اپ کے لیے تیل ہی جیسی چیز تھی یا اپنے آپ کو مزید چمکانے کے لیے، جبکہ اب اور بھی چیزیں ایجاد ہو چکی ہیں، مراد اس میں یہ ہے کہ اپنے صفائی اور میک اپ وغیرہ کا خیال کرنا. او یمس من طیب بیتی، اپنے گھر والوں کی خوشبو میں سے کچھ لگانا. عموماً یہ ہوتا ہے کہ عورتیں ذرا خوشبو وغیرہ سمیٹ کے حفاظت سے رکھتی ہیں اور مردوں کو لگانے کے لیے انہی سے مانگنی پڑتی ہے، تو اس لیے کہا گیا من طیب بیتی ہی. ثم یخرجو، پھر وہ تیار ہو کے ٹھیک ٹھاک صاف ستھرا خوشبو لگا کے تیل لگا کے صاف کپڑے پہن کے نکلتا ہے، اور مسجد میں اب جا کے، کچھ حقوق مسجد کے ہیں کہ جب جا کے بیٹھے تو دو بیٹھوں کے بیچ میں نہ گھس کے بیٹھے، ہو سکتا ہے ان دونوں کی دوستی ہو، وہ دونوں ایک دوسرے کے پاس بیٹھنا پسند کرتے ہوں، لہٰذا ان کے اندر مت گھسے، یعنی ان کے درمیان جدائی نہ ڈالے. ثم یصلی، پھر نماز پڑھے. ما کتب لہ، جو بھی اس کی قسمت میں ہے نماز پڑھنا. ثم ینصتو، پھر چپ بیٹھے. کب؟ اذا تکلم الامام، جب امام کلام کر رہا ہو. تو ایسا شخص جو اس ادب اور احترام کے ساتھ جمعے کی نماز ادا کرتا ہے، اس کے لیے وعدہ ہے کہ پھر اس کے ایک ہفتے کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. یعنی یہاں پر جمعے کا اہتمام جو ہے اس کی خاص طور پر تعلیم دی جا رہی ہے.